أعوذ بالله أعوذ من بالله من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما السماوات وما في الأرض من يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا صدق الله خالقنا العظيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک مشہور و معروف اور انتہائی اہم آیت آیت الکرسی کی تلاوت کی گئی. آیت الکرسی کا ترجمہ: اللہ ہی معبود برحق ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، جو زندہ اور سب کا تھامنے والا ہے، جسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند، اس کی ملکیت میں زمین و آسمان کی تمام چیزیں ہیں. کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس کے سامنے شفاعت کر سکے؟ وہ جانتا ہے جو اس کے سامنے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے. وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر وہ جتنا چاہے. اس کی کرسی کی وسعت نے آسمان اور زمین کو گھیر رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت سے نہ تھکتا ہے اور نہ اکتاتا ہے. وہ تو بہت بلند اور بہت بڑا ہے. اللہ، دیر از نو گاڈ بٹ ہی از دا لیونگ دا سیلف سبسسٹنگ اٹرنل، نو سلمبر کین سیز ہم نور سلیپ، ہز آر آل دا تھنگز ان دا ہیونز اینڈ آن ارتھ، ہی از دیئر کین انٹرسیڈ ان ہز پریزنس ایکسپٹ ایز ہی پرمٹ، ہی نیو what appeared to his creatures as before or after or behind them, nor shall they compass awe of his knowledge except as he willed. His throne doth extend over the heavens and the earth, and he feeleth no fatigue in gardening and preserving them, for he is the most high, the most supreme in glory. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی حدیث: حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کے آغاز میں فرمایا ان ھذا الشهر قد حضرکم ففیہ لیلۃ خیر من الف شهر من حرم فقد حرم الخیر کلۃ ولا یحرم خیرھا الا محرم. یہ مہینہ تمہارے پاس آیا ہے اور اس میں ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے, اور جو اس سے محروم رہا وہ تمام بھلائیوں سے محروم کر دیا گیا, اور اس کی بھلائی سے محروم ہونے والے کے سوا کوئی محروم نہیں رہا. حضرت انس ابن مالک رپورٹڈ that the messenger of Allah, peace be upon him, said, when the month of Ramadan began, verily, this month has presented itself to you. There is a night within it that is better than 1,000 months. Whoever is deprived of it has been deprived of all good. None is deprived of its good, but that he is truly deprived. Source, Sunan Ibn Majah, 1644, Great Hassan. یہ حدیث مبارکہ سنن ابن ماجہ سے لی گئی ہے اور اس کا نمبر 1644 ہے اور اس کا سٹیٹس حسن ہے. جزاک اللہ. بنے ہیں دونوں جہاں شاہ دوسرا کے لیے سجی ہے کونین مصطفیٰ کے لیے بنے ہیں دونوں جہاں میرے کریم میرے جا ساز بندہ نواز انہیں کی بخشش کافی ہیں مجھ گدا کے لیے حضور نور ہے محمود ہے محمد ہے جگہ جگہ سنا کے لیے جگہ جگہ نئے نیوان سنا کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاہروح ٹیکنالوجیز کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن میں آپ تمام احباب کو خوش آمدید کہتے ہیں. اردو کے معروف شاعر محسن نقوی کا بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں لکھا گیا ایک انتہائی خوبصورت کلام آپ لوگوں کی سماعتوں کی نظر کرتے ہیں. چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ, آنکھیں ہیں کہ بہرین تقدس کے نگی ہیں,
ماتھا ہے کہ وحدت کی تجلی کا ورق ہے عارض ہے کہ والفجر کی آیت کے امی ہے گیسو ہے کہ واللیل کے بکھرے ہوئے سائے ابرو ہے کہ کوسین شب قدر کھلے ہیں گردن کے بر فر کے زمین اوج سریا لب صورت یا پوت شعاؤں میں ڈھلے ہیں قد ہے کہ نبوت کے قد و خال کا معیار بازو ہے کہ توحید کی عظمت کے علم ہے سینہ ہے کہ رمز دل ہستی کا خزینہ پلکیں ہیں کہ الفاظ رخ لوح قلم ہے باتیں ہیں کہ طوبہ کی چٹکتی ہوئی کلیاں لہجہ ہے کہ یزدان کی زبان بول رہی ہے خطبے ہیں کہ ساون کے امڑتے ہوئے دریا قرآت ہے کہ اسرار جہاں کھول رہی ہے یہ دانت یہ شیرازہ شبنم کے تراشے یاقوت کی وادی میں دمکتے ہوئے ہیرے شرمندہ تابے لب دندان پیمبر حرف بسنا خانی و خامہ بسری رے یہ موج تبسم ہے کہ رنگوں کی دھنک ہے یہ عکس متانت ہے کہ ٹھہرا ہوا موسم یہ شکر کے سجدے ہے کہ آیات کی ترتیل یہ آنکھ میں آنسو ہے کہ الہام کی رمجھم یہ ہاتھ یہ کونین کی تقدیر کے اوراق یہ خط یہ خد و خال رخ مصحف و انجیل سینہ ہے کہ رمز دل ہستی کا خزینہ پلکیں ہے کہ الفاظ رخ لوح قلم ہے باتیں ہیں کہ طوبہ کی چٹکتی ہوئی کلیاں لہجہ ہے کہ یزدان کی زبان بول رہی ہے یہ پاؤں یہ مہتاب کی کرنوں کے مواہد یہ نقش قدم بو سگ ہے رف رف جبریل یہ پاؤں یہ مہتاب کی کرنوں کے ماہر یہ نقش قدم بو سگ ہے رف رف جبریل یہ رفعت ستار ہے یا اوج تخیل یہ بند کبا ہے کہ شگفتے گل ناہید یہ سایہ دامہ ہے کہ پھیلا ہوا بادل یہ صبح گرے باں ہے کہ خم یا زائے خورشید یہ دوش یہ چادر ہے کہ بخشش کی گھٹا ہے یہ مہر نبوت ہے کہ نقش دل مہتاب یہ مہر نبوت ہے کہ نقش دل مہتاب یہ مہر نبوت ہے کہ نقش دل مہتاب رخسار کی زو ہے کہ نمو صبح ازل کی آنکھوں کی ملاحت ہے کہ روئے شب کم خواب ہر نقش بدن اتنا مناسب ہے کہ جیسے سزین شب و روز کی تمثیل مہوسا ہر نقش بدن اتنا مناسب ہے کہ جیسے سزین شب و روز کی تمثیل مہوسا یہ پاؤں یہ مہتاب کی کرنوں کے ماہر یہ نقش قدم بوسائے گئے رف رف جبریل یہ دانت یہ شیرازہ شبنم کے تراشے یہ گیسو کے والفجر کی آیت کے امی ہے
چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ، آنکھیں ہیں کہ بحرین تک اس کے نگی ہیں۔